برس پہلے بھلا کس نے سوچا ہوگا کہ ایک خاندانی مسلم لیگی اور سابق گورنر پنجاب کا بیٹا مسلم لیگ کی سب سے بڑی مخالف جماعت کا وفاقی وزیر بن جائے گا۔ مگر تاریخ کا سبق یہ ہے کہ سیاست میں کبھی بھی کچھ بھی ہو سکتا ہے، اور ہوا کچھ یوں کہ کسی زمانے میں میاں محمد نواز شریف کے انتہائی قریبی ساتھی سمجھے جانے والے میاں محمد اظہر کے صاحبزادے حماد اظہر اب پاکستان تحریک انصاف کے وفاقی وزیر ہیں۔ بیرسٹر محمد حماد اظہر سیاست میں آنے سے پہلے بطور بزنس مین اپنی پہچان بنا چکے تھے۔ وہ 1982 میں سابق گورنر پنجاب میاں محمد اظہر کے ہاں پیدا ہوئے۔ انہوں نے یونیورسٹی آف لندن سے ڈیولپمنٹ اکنامکس میں بیچلر ڈگری حاصل کی اور بی پی پی لا سکول سے لا گریجویٹ ڈپلوما ان لا مکمل کیا۔ اس کے بعد وہ پاکستان آ گئے، لیکن وکالت کا پیشہ اپنانے کی بجائے انہوں نے خاندانی کاروبار میں اپنے والد کا ساتھ دینا شروع کر دیا۔ وہ سیاست کو بالکل پسند نہیں کرتے تھے اور کاروبار میں ہی نام بنانا چاہتے تھے، مگر 2011 میں عمران خان کے تاریخی جلسے کے بعد حماد اظہر نے اپنے والد کے ہمراہ پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت اختیار کی اور اس کے بعد لاہور میں اپنی پارٹی کے لیے انتھک محنت کی۔ دو ہزار 2013 کے عام انتخابات میں حماد اظہر نے قومی اسمبلی کے حلقہ NA-121 سے پی ٹی آئی کے امیدوار کی حیثیت سے الیکشن لڑا اور 68,307 ووٹ حاصل کیے، مگر یہ نشست وہ مسلم لیگ نون کے مہر اشتیاق احمد انور سے ہار گئے۔ اس یکس سے وہ افسردہ تو ہوئے مگر پارٹی کا ساتھ نہ چھوڑا اور ہر مشکل وقت میں ڈٹ کر عمران خان کے ساتھ کھڑے رہے۔ نتیجہ یہ ہوا کہ 2018 کے الیکشن سے پہلے ہی ان کی جیت کی پیشگوئیاں کی جانے لگی۔ 2018 کے عام انتخابات میں وہ حلقہ NA-126 سے پی ٹی آئی کے مضبوط امیدوار کے طور پر سامنے آئے۔ ایک مرتبہ پھر انہیں سابقہ الیکشن کے فاتح مہر اشتیاق احمد کا چیلنج درپیش تھا، مگر اس بار حماد اظہر نے سخت مقابلے کے بعد 1,05,734 ووٹ لے کر اپنے حریف کو پچھاڑ دیا۔ ستمبر 2018 کو وزیراعظم عمران خان نے حماد اظہر کو وفاقی کابینہ میں شامل کیا اور انہیں وزیر مملکت برائے ریونیو مقرر کیا گیا۔ 11 جون 2019 کو حماد اظہر نے پاکستان کی قومی اسمبلی میں پاکستان کا 2019-20 کا سالانہ بجٹ پیش کیا۔ ان کی بجٹ تقریر سے وزیراعظم بے حد متاثر ہوئے اور ان کی جلد ترقی کا اعلان بھی کر دیا۔ 8 جولائی 2019 کو انہیں وفاقی وزیر برائے ریونیو بنایا گیا، لیکن مشیر خزانہ حفیظ شیخ کی مداخلت پر انہیں اگلے ہی روز یعنی 9 جولائی 2019 کو وفاقی وزیر برائے اقتصادی امور مقرر کر دیا گیا۔ وہ وزیراعظم عمران خان کی معاشی ٹیم کے اہم رکن ہیں اور وزیراعظم ان پر بے حد اعتماد کرتے ہیں، جس کا اظہار وہ کئی بار کر چکے ہیں۔ حماد اظہر کے بارے میں سب سے حیران کن بات یہ ہے کہ 2018 میں قومی اسمبلی کا ممبر بننے سے پہلے وہ بیک وقت 3 بینکس، ایشین ڈیولپمنٹ بینک، ایشین انفراسٹرکچر انویسٹمنٹ بینک اور اسلامی ترقیاتی بینک کے بورڈ آف گورنرز کے ممبر تھے، مگر قومی اسمبلی کا ممبر بننے کے بعد انہوں نے تمام عہدوں سے استعفیٰ دے دیا۔